جناب اس مجلس کے اس مشاعرے کے صدر جناب ڈاکٹر عزیز خیر آبادی صاحب سے گزارش کی جائے، آپ کے بارے میں کچھ بھی کہنا اپنی زبان کو دراز کرنا ہے۔ میں بڑے ہی ادب کے ساتھ آپ کے حضور پہنچ رہا ہوں اور آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں۔ چلے ہی گئے، میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ بھائی ہندی اردو کا جب پروگرام ہے تو اس میں آپ یہی کیوں سمجھتے ہیں کہ آپ ہی ہندی جانتے ہیں، دوسرا نہیں جانتا؟ میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ رام کتھا پر میں نے پی ایچ ڈی کی، 727 دوہوں کی پوری کتاب، جس پر سردار مجاور نام کے ایک طالب علم نے وہاں ناگپور سے پی ایچ ڈی کی، آج کل ریڈر ہے وردھا میں۔ تو اب یہ چھوڑ کر کے بھاگ جاتے ہیں، اور یہ سنیے تو کم سے کم دوسرے کو۔ آپ یہ کیوں کہتے ہیں ہندی بڑی اردو بڑی؟ آپ سنیں دیکھیں، ہندی اپنی جگہ پہ ہے، اردو اپنی جگہ پہ ہے۔ بہت اچھے، واہ واہ واہ۔ میں دو دوہے اور اردو سے تعلق رکھتے ہوئے ایک بدلا دو تین شعر پڑھوں گا، دیکھیں ملاحظ فرمائیں۔ عنایت ہو، یہ شہیدوں کی زمین اور یہ دوہا۔ پرانوں کے بلیدان سے شترو ہوا نرمول، پرانوں کے بلیدان سے شترو ہوا نرمول، تب جا کر مہکے کہیں جن گن من کے پھول۔ تم دعوا جا کر مہکے کہیں جن گن من کے پھول۔ بہت اچھے، واہ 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 واہ۔ اور آج کے آئینے میں یہ دوہا دیکھیں کہ رام راج تو سپن تھا، دیکھا جنگل راج، رام راج تو سپن تھا، دیکھا جنگل راج، گیانی مورکھ ہو گئے، مورکھ گیانی آج۔ بہت اچھے، واہ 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 واہ، بہت اچھے۔ مورکھ گیانی آج۔ اور یہ 727واں دوہا یعنی آخری پیش کر رہا ہوں، کہا تھا بول خیر کہ مقتا ہے، یہ مقتا ہی کہنا جی ہے۔ چلیے میں اردو کے سلسلے میں ایک مطلع دو تین شعر پڑھ دیتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ عنایت ہو، ہر زبان کی اردو لشکری زبان کہلاتی ہے، جس میں تمام لوگوں کی زبانیں شامل تھی، یہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں۔ اب سنیں کہ ہر زبان کی زبان ہے اردو، ہر زبان کی زبان ہے اردو، ہر زبان کی زبان ہے اردو، یعنی ہندوستان ہے اردو۔ ہر زبان کی زبان ہے اردو، یعنی ہندوستان ہے اردو، یعنی ہندوستان ہے اردو۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں حضرات کہ زخم کھا کر بھی مسکراتی ہے، زخم کھا کر بھی مسکراتی ہے، کس قدر سخت جان ہے اردو۔ بہت اچھے، واہ واہ۔ زخم کھا کر بھی مسکراتی ہے، کس قدر سخت جان ہے اردو۔ بہت اچھے، واہ واہ واہ۔ اور یہ شعر ملاحظہ فرمائیں کہ سرحدیں پار کر چکی کب کی، سرحدیں پار کر چکی، سرحدیں پار کر چکی کب کی، خوشبوؤں کی اڑان ہے اردو۔ واہ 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 واہ، سرحدیں پار کر چکی کب کی،
खुशबुओं की उड़ान है उर्दू, और एक ये मोहब्बत का शेर और सुन लीजिए कि इसमें शामिल है रूहे गंगो जमन, इसमें शामिल है रूहे गंगो जमन, है रूहे गंगो जमन एकता का निशान है। आहा वाह वाह वाह, क्या बात है, निशान है उर्दू।